नाना जान थे वो चाहते थे अम्मी इस डॉक्टर से शादी करें, डॉक्टर है बहुत मशहूर, वो एक डॉक्टर था उस, तो अम्मी मैं फ़ोन दे, उन्हें उनका नंबर तो पता चला, उन्हें मरने से पहले वो नंबर सारे डिलीट कर दिए थे। पता है मेरी रिलेशनशिप दोनों के साथ बहुत खुली थी। जी वो किस्सा आप सुना रही थी, हाँ आप जी। शुरू करें क्योंकि आधा घंटा लग जाएगा मुझे लग रहा है। नहीं बड़ी इंटरेस्टिंग स्टोरी है आपके वालिद। लेकिन मैं एक बात हाँ। बताऊं आपको, इससे पहले कि किस्सा सुनाए, कमाल डॉक्टर थे। आप तो मिले भी उनसे? कम से कम 10,000 से ज्यादा आंखें उन्होंने लगाई लोगों को। उससे भी ज्यादा, उससे भी ज्यादा, खुदा की कसम आंखें लगाई लोगों को, एक्चुअली आंखें दी। अमेजिंग उनका वो एक कंट्रीब्यूशन है, और बड़े अनसंग हीरोज हैं इस तरह के। प्लीज गो अहेड। जी। सो बेसिकली अम्मी जो थी, मेरे जो नाना जान थे वो चाहते थे अम्मी इस डॉक्टर से शादी करें, डॉक्टर है बहुत मशहूर कराची का, नाम नहीं लूँगी मैं। तो उस वो डॉक्टर मेरे अम्मा से बड़ा इश्क करता था। तो मेरे नाना जान ने उस डॉक्टर को बाहर भेजा पढ़ाई वढ़ाई करने के, को आएगा और मेरी बेटी से शादी करेगा, मगर उनकी बेटी को मेरे अब्बू मिल गए और उन्होंने शादी कर ली। हाँ, तो डॉक्टर कराची में था। तो अम्मी जब आती तो अम्मी का कोई प्रॉब्लम था अमनीज़ का, तो मैं उनके पास ले जाती थी। तो जब अब्बू कितनी इत्तेफाक की बात है कि जिस डॉक्टर से बात हुई उन्हीं को आप नहीं दिखा, दुनिया में और डॉक्टर नहीं। वो कराची, अब मजे की बात ये है ना कि भाई कहानी भी तो होती है दुनिया में, इत्तेफाकात होते हैं दुनिया में, इसीलिए कहानियां लिखते हैं, इसलिए कहानियों की तरफ आ गई है। जब अब्बू को कैंसर हुआ तो अब्बू ने मुझे बुलाया कि तुमसे बात करनी है। मैंने कहा जी अब्बू। मैं कहा पता नहीं क्या बात मुझसे करेंगे, बैठ के बताया क्या कि तुम मुझसे प्रॉमिस करो। मैं पता नहीं क्या मुझसे मांगेंगे कि जब मैं मर जाऊँ ना तो अम्मी को उनके पास मत ले जाना। और मैंने अब्बू की शक्ल अनबिलीवेबल। और फिर अल्लाह, मौत के कद जबी पे सरे कफन, मेरे दुश्मनों को खबर ना हो कि गुरूर इश्क का बागपन सरे अच्छा, और पसे मर्ग हमने भुला दिया। कमाल जुमला। फिर नहीं तो बस फिर जब अम्मी ने जब अब्बू के मरने के बाद, बिकॉज उनका प्रॉब्लम था वही डॉक्टर था उस, तो अम्मी मैं फ़ोन दे, उन्हें उनका नंबर तो पता चला, उन्हें मरने से पहले वो नंबर सारे डिलीट कर दिए थे। लेकिन तुमने ढूंढ लिया होगा ऑब्वियसली। मिल गए फिर वो? मिल गए वो, और दिखाया उनको? नहीं दिखाया तो नहीं, मगर उन्होंने मेरी बहुत हेल्प की है। I think he paid back. Are you close to your dad or your mom? I'm close to both actually because I'm more like my father. हाँ, मैं अपने अब्बू के ज़्यादा तरह की हूँ। अम्मी का ये है कि जब दोनों साथ थे तो दोनों एक मुझे लगते थे, बट देन ऑब्वियसली अब्बू का इंतकाल हुआ तो मुझे अम्मी का एक और क्लोजनेस रिलेशनशिप हुई मेरी, जो कभी कभार आप इग्नोर कर लेते कि आपको माँ बाप एक लगते हैं कभी कभार। It's after his death that you came close. Well, I would say उनको दोबारा मैंने डिस्कवर किया ना। Because अकेली हो गई, फिर घर आ गई तुम्हारे पास। हाँ। अच्छा, तो किस किस्म की वालदा, अगर आपको कहा जाए कि स्ट्रिक्ट थी, मारती थी? मेरी माँ स्ट्रिक्ट नहीं थी, मेरी माँ मेरी दोस्त की तरह थी। एक डॉक्टर की हैसियत से बहुत बिजी आदमी थे आपके वाले? बिजी तो वो थे, लाइक वो सुबह से लेके अस्पताल जाते थे 1-1:30 बजे तक, 5 बजे क्लिनिक में जाते थे। ही वाज आल्सो प्रोफेसर, ही यूज्ड टू टीच एट डाउटनी मेडिकल कॉलेज, एंड देन एवरी संडे ही यूज्ड टू हैव फ्री आई कैम्प्स, बट देन समहाउ ही टुक आउट टाइम, you know, somehow he always took out time for us. तुम्हें याद है कि बहुत सारा वक्त था उन्होंने दिया? मतलब कि उनका ये था कि when he used to come home at 2 बजे 1:30 बजे, तो खाना साथ खाना है, रात का खाना साथ खाना है। So that was time, that was quality time we spent together, you know. फड्डे वड्डे बिल्कुल नहीं अम्मा में? अम्मी अब्बा में फड्डे ऐसे तो नहीं हुए। नहीं, छोटे लड़ाइयाँ, कोई बड़ा मेजर झगड़ा, कोई नॉर्मली एक दूसरे को, जैसे आप बता रही हैं हमेशा तोहफे तहाइफ देना, इस तरह से था? बिल्कुल जी। और आप लोगों को बेतहाशा टाइम देते थे सब? हाँ, पढ़ाई में भी? नहीं, बिल्कुल देते थे। पढ़ाती भी थी आपकी बात? नहीं, पढ़ाती नहीं थी। नहीं पढ़ाती? नहीं। खाना खुद पकाती थी वो? अम्मी कभी कभार पकाती थी, पर ऑब्वियसली हेल्प था उनके पास। अच्छा, हेल्प था उनके पास हमेशा? हाँ, या। So you were raised by knockers also? No, never. नहीं, never. We were raised by them.
always by there. ہاں. کھانا بھی ساتھ کھانا ساتھ پینا. تو آزادی کب آنے لگی, الگ الگ کب ہونے لگے جب بڑے ہو گئے؟ نہیں, میں جب اپنا ماسٹرس کر کے آئی, when I came to Karachi, it was understood I will live here. You know? یہ نہیں تھا کہ آپ باہر چلی جائیں گی وہیں رہیں گی, ایسا نہیں کبھی سوچا؟ نہیں, کبھی نہیں ہوا ایسا نہیں. والدین کی وجہ سے؟ You were close to your parents. I came back ماسٹرس کے بعد, میں اسی لیے آئی تھی to be closer to them. Yeah. اسی وجہ سے آئیں. جی. کتنا انفلوئنس کیا انہوں نے آپ کے کام میں, والدین نے آپ کے؟ بھائی میں نے تو یہ ہے انفلوئنس اوبیسلی بہت کیا ہے. اینڈ جب میں نے اسٹارٹ کیا تھا, آئی تھنک ون ریزن مائی فادر واز ویری ہیپی شروع میں, بیکاز میں نے اسٹارٹ کیا تھا ود اے ڈاکٹر سیریز. تو اس میں ابو کہتے ہیں تم نے یہ غلط کیا ہے, ایمبولینس, یہ بیماری غلط ہے, اچھا یہ اس پہ لکھو. یو نو ڈاکٹر کا ایک طریقہ ہوتا ہے, وہ رائٹ سائڈ پہ آتا ہے. یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں ہوتی ہیں جو شاید ہمیں پتہ نہیں ہوتی ہیں, اور ایک لے مین کو بھی نہیں پتہ. میں ڈاکٹر کو پتہ ہے نیڈل اٹھانے کا طریقہ ہے, یو نو لٹل تھنگز وچ پتہ نہیں ہوتا نا. یہ بات تو بڑی ہے کہ آپ کے والد بڑے انڈیپینڈنٹ مائنڈیڈ تھے, آپ کی والدہ بھی. اسی وجہ سے آپ کو انہوں نے ہر طرح سے الاؤ کیا. اسی وجہ سے آپ کراچی آ کے سیٹل ہوئی, اسلام آباد سے دور. تو اس میں تو ظاہر انہوں نے, ان کو کوئی گھبراہٹ نہیں تھی کہ بچی اکیلی؟ Obviously, but then they had confidence in me, you know. یہ ڈیسیژن خود لیا آپ نے کہ کراچی جی جی ہاں جی. یہ کیوں لیا آپ نے کہ اسلام آباد میں کیوں نہیں رہ گئی آپ؟ No, because کام یہاں تھا, اسلام آباد میں ایسا کام نہیں تھا. نہیں, یہ تو بالکل طے ہے کہ وہ بہت براڈ مائنڈیڈ تھے, کیونکہ جس طرح کے پھر آپ نے سبجیکٹس چنے, ڈائریکشن میں, اس میں کافی بولڈ تھے وہ. بولڈ تھے وہ, یہ sounds very strange. نہیں وہ نہیں, دیکھیں بولڈ کی بات نہیں ہے. دیکھیں مائی فادر lived his life for a cause. My father lived his life, you know, for a reason. And what he liked, جو ان کو میرے کام کے بارے میں چیز اچھی لگتی تھی کہ میں فضول انٹرٹینمنٹ نہیں کرتی تھی, میں کوئی بات کرتی تھی. میرے تو ان کو اس بات پہ فخر تھا, اینڈ اس لیے انہوں نے مجھے کھلی چھٹی دی ہوئی تھی. ان کو پتہ تھا کہ میں کوئی ایسا چیز نہیں بناؤں گی جس سے وہ شرمندہ ہوں, یا وہ بولیں تم نے ایسا کیا کر لیا, یا اس کا کیا فائدہ ہوا. بیکاز میرے ابو کی پوری لائف واز اباؤٹ ہیلپنگ پیپل. تو اس وجہ سے انہوں نے مجھے فریڈم دی ہوئی تھی. اگین بلیو تھا نا مجھ میں, کانفیڈنس تھا مجھ میں نا. آپ اپنے آپ کو اینالائز کریں ایز اے چائلڈ, وی یو ڈیفیکلٹ چائلڈ, ایزی پرسن, واٹ؟ میں شرارتی تھی, میں بہت ڈیمانڈنگ تھی, اور یہ بلکہ میں سمجھتی ہوں کہ میں ایک بہت ایزی گوئنگ بچی تھی, جبکہ مائی سبلنگس وڈ ناٹ اگری ود می. مگر وہ آئی تھنک میں وہ تھی جو سب سے بریو تھی, کیونکہ جب کوئی پرابلم ہوتی تھی تو میں آگے بڑھتی تھی کہ میں نے کیا ہے. اوکے, یو نو, بیکاز بلیم لے لیتی تھی. مطلب کہ ہاں ابو آٹومیٹکلی مجھے دیکھتے تھے نا, بیکاز ابو شاید یہ سمجھتے تھے کہ سب سے رسپانسبل میں ہوں, تو مجھے دیکھتے تھے کہ کیوں کیا ہے, یو نو, کائنڈ آف اے تھنگ. سو تو اس کی وجہ سے کانفیڈنس بڑھتا گیا؟ نہیں, میرا تو اس لیے تھا کیونکہ پتہ ہے میری ریلیشن شپ دونوں کے ساتھ بہت کھلی تھی. ہم ایک پرفیکٹ فیملی تھے, پرفیکٹ ان ایوری وے. نہ لڑائیاں, نہ جھگڑے, نہ کچھ نگیٹیوٹی نہیں تھی میرے گھر میں. تو آئی تھنک اس نے مجھے ایک کانفیڈنس دیا تھا. کیا وجہ آپ سارے کوئی بھی ڈاکٹر نہیں بنا؟ میرا بھائی ڈاکٹر ہے, وہ چاہ رہے تھے کہ میں ڈاکٹر بنوں, مگر میں نہیں بن سکی. وہ چاہتے تھے آپ بنے؟ وہ چاہتے تھے. کوشش بھی کی آپ نے تھوڑی دیر؟ کوشش بھی کی انہوں نے کافی, بٹ نہیں ہو پایا نا. نہیں ہو پایا. تمہارا ایپٹیٹیوڈ ہی نہیں تھا؟ نہیں, وہ بات نہیں تھی. میں تو ایکچولی سمجھتی ہوں کہ جو پروفیشن ہے ڈاکٹر کا اور ایک آرٹسٹ کا بہت سملر ہے, یو نو. تو انٹرسٹ, بیکاز مائی فادر واز اے پینٹر, ڈرائنگ بہت اچھی کرتے تھے, آنکھیں بہت اچھی بناتے تھے. مگر جو ان پریکٹیکل ٹرمز جو ایک سرجن کرتا ہے وہ پینٹر نہیں. بٹ دیکھیں وہ الگ چیز ہے, مگر میرا مطلب یہ کہ ایک اسٹچ لگانا بھی ایک آرٹ ہے نا. ایک اسٹچ لگانا اور اس کا کوئی نشان نہ چھوڑنا ایک آرٹ ہے. ایبسلیوٹلی ٹرو. میں تو
بائی پاس سرجری کے بعد ایگزیکٹلی بالکل آپ دیکھیں بالکل سوچز نظر ہی نہیں آ رہے. تو یہ مگر اس طرف بھائی کا دھیان گیا, آپ کا نہیں گیا, آپ ایکٹنگ کی طرف آ گئے. ہاں میں ایکٹنگ کی طرف آ گئی.